بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی غم و غصے کی حالت میں کہہ رہے تھے کہ خدا کی قسم وہ مرے نہیں ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا اور یہاں تک کہ ان کے چہرے اور داڑھی پر آنسو بہ رہے تھے۔ وہ اپنے رب کے پاس گئے ہیں جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے تھے اور 40 دن تک اپنی قوم سے چھپے ہوئے تھے۔ اس کے بعد اپنی قوم کے پاس واپس آ گئے تھے جب ان سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ فوت ہو گئے ہیں۔ خدا کی قسم وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح اللہ کے نبی علیہ السلام واپس آئیں گے۔ اور انہوں نے با آواز بلند اعلان کیا کہ اگر کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام مر گئے ہیں تو انہوں نے تلوار میان سے باہر نکال کر بلند کی اور تیز آواز میں کہا تو میں ان تمام لوگوں کے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا جو یہ کہتے ہیں کہ وہ مر گیا ہے۔ لیکن اگر اس کا مقصد نوح خانی ہجوم کو پرسکون کرنا تھا تو اس کا اثر الٹا ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس اعلان نے لوگوں میں مزید خوف و ہراس کو جنم دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس کھینچنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چھوٹی بزرگ شخصیت کو بھی درمیان میں آنا پڑا۔ آہستہ سے آہستہ سے انہوں نے کہا چپ رہو اور کوئی بھی انہیں تقریباً سن سکتا تھا۔ سکون بخش لہجہ سکون کی تاکید کرتا ہے۔ جب انہوں نے اس بڑے جنگجو کو بازو سے پکڑا اور آہستہ آہستہ انہیں ایک طرف کھینچ کر لے گئے، پھر خوف زدہ ہجوم کے سامنے ان کی جگہ خود کھڑے ہو گئے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔